वालेकुम स्टूडेंट्स। लास्ट लेक्चर जो हम कर रहे थे वो ट्रेड इन पाकिस्तान था। उसमें हमने एक्सपोर्ट्स का जो है जायज़ा लिया था कि कौन कौन से एक्सपोर्ट्स जो हैं वो इस टाइम पाकिस्तान कर रहा है। लेकिन पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है। किस तरह से हम अपनी जो है एक्सपोर्ट को स्ट्रेंथ दे सकते हैं, कौन कौन सी वीकनेसेस हैं जिनको जो है वो फाइंड आउट करके जो है वैनिश किया जा सकता है। इस जो है वो टॉपिक के अंदर हम इनका जो है वो जायज़ा लेंगे, इससे अंदाज़ा होगा हमें। सबसे पहले हम देखेंगे पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स की स्ट्रेंथ है। अगर हम देखें इस वक्त पाकिस्तान जो है वो एक एग्रीकल्चर कंट्री है और पाकिस्तान के पास जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग एग्रीकल्चर जो है वो एटमॉस्फेयर पाया जाता है। इसके अलावा जो है पाकिस्तान में जो है वो नौवां बड़ा जो मुल्क है जहाँ पर इंग्लिश स्पीकिंग नेशन पाई जाती है, जो कि इसको बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा आपकी जो इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, आपका फाइनेंस जो है वो भी एक्सपोर्ट को बहुत साउंड बेस फराहम कर सकता है। अगर हम ट्रेड की बात करें, जो लास्ट टाइम भी हम बात कर चुके हैं, तो दो सेक्टर पर जो है वो पाया जाता है, इंपोर्ट पे एंड एक्सपोर्ट पे। इंपोर्ट जो कि आप दूसरे ममालिक से अपने मुल्क के अंदर जो है वो प्रोडक्ट्स को जो है वो मंगवाते हैं। एक्सपोर्ट मींस जब आप अपनी कोई बनाकर प्रोडक्ट्स दूसरे ममालिक को सेल करते हैं, और ये लोकली भी प्रोडक्ट्स बन सकती हैं और मोस्टली जो हैं ये इंटरनेशनल मार्केट्स होती हैं। अगर हम गो थ्रू करें इंपोर्ट्स को, जो पाकिस्तान की मेजर जो हैं वो एक्सपोर्ट्स हैं, उनमें मशीनरी है, पेट्रोलियम है, केमिकल्स हैं, व्हीकल्स हैं, स्पेयर पार्ट्स हैं, एडिबल ऑयल, खाने वाला तेल, फीड, टी, फर्टिलाइज़र्स, प्लास्टिक मटेरियल, पेपर बोर्ड, आयरन ओर एंड स्टील। लेकिन चूँकि यहाँ हम डिस्कस कर रहे हैं एक्सपोर्ट्स के हवाले से, तो हम देखेंगे कि पाकिस्तान की जो मेजर एक्सपोर्ट्स हैं वो कौन कौन सी हैं। अगर हम एक्सपोर्ट्स की बात करें तो जो मेजर एक्सपोर्ट्स इस टाइम जो है वो पाकिस्तान कर रहा है, उसकी एग्रीकल्चर फील्ड की वजह से राइस, कॉटन, स्पोर्ट्स गुड जो हैं, इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस, कुकवेयर्स, लेदर बैग्स, शूज़, क्लोथ्स, केमिकल्स एंड सीमेंट्स, मैंगोज़ एंड वेजिटेबल्स, जो कल हमने जो है वो एक जो है इन एक्सपोर्ट्स के ऊपर नज़र दोहराई, जिससे अंदाज़ा किया कि कौन कौन सी जीडीपी पे इंक्रीज़ कर रहा है। अब हम देखेंगे कौन कौन सी वीकनेसेस हैं जो कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट को जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो ख़राब कर रही हैं, या उनकी जो है वो डिक्लाइन की तरफ उसकी वजूहत। सबसे पहली बात तो ये कि वो प्रोडक्ट्स पर ज़्यादा कंसंट्रेट किया जा रहा है जो कि लो वैल्यू एडिड होती हैं, और उनको जो है वो डोमेस्टिक कैप्टिव मार्केट के मुताबिक बनाया जाता है, लेकिन उनके प्राइसेस जो हैं वो हाई हो जाती हैं। इसी तरह से लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी, यानी कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कम किया जा रहा है, जबकि लेबर पर ज़्यादा से ज़्यादा इन्हिसार किया जा रहा है। इसके बाद प्रोडक्शन पे जो है वो कॉस्ट ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से मार्केट्स में जब प्रोडक्ट जाता है तो वो जो है वो ज़्यादा एक्सपेंसिव होने की वजह से ऑन डिमांड उनकी कम हो जाती है। इसके अलावा कुछ आइटम्स के ऊपर जो है वो ज़्यादा फोकस किया जा रहा है एक्सपोर्ट करने पर, जबकि बहुत सारी आइटम्स को जो है वो नज़रअंदाज किया जा रहा है। इसके अलावा कोई भी लॉन्ग टर्म किसी किस्म की स्ट्रेटजी नहीं बनाई जा रही जिसके मुताबिक हम किसी प्रोडक्ट की प्रमोशन कर सकें ताकि वो प्रमोट हो सके। अब कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो कि पाकिस्तान अवेल कर सकता है, जैसे कि पॉपुलेशन जो है वो इंक्रीज़ करती जा रही है, सो न्यू प्रोडक्ट्स की डिमांड को पूरा करने के लिए न्यू प्रोडक्ट्स को लॉन्च किया जाए। इसके अलावा जैसे जैसे मार्केट एक्सपेंड कर रही है, इसी तरह से आपका कम्युनिकेशन और ट्रांसपोर्टेशन जो है सर्विसेज को उसको ज़्यादा बेहतर बनाया जाए। इसके अलावा वो अपॉर्चुनिटीज़ इंक्रीज़ की जाएँ जिनसे आपकी प्रोडक्शन जो है वो डिक्रीज़ कर सके। इसके अलावा रॉ मटेरियल को जो है वो इम्पोर्ट ना किया जाए, बल्कि उनकी प्रोडक्ट्स बनाकर एक्सपोर्ट की जाएँ। इसके अलावा अगर अपॉर्चुनिटीज़ में बात की जाए तो जनरलाइज सिस्टम ऑफ रेफरेंस प्लस जो है वो 1 जनवरी 2014 से एक्सपेक्टेड था, जिससे कंट्री ग्रोथ जो है वो बूस्ट करती बाय इंक्रीजिंग ट्रेड एंड फॉरेन इन्वेस्टमेंट। इसके अलावा इंडस्ट्रीज़ को जो है वो रीलोकेट किया जाए डेवलप कंट्री से डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर, और ताकि आप जो है वहाँ से ज़्यादा अर्न कर सकें। इसके अलावा पाकिस्तान जो है वो गुड्स और बायस गुड्स को प्रोडक्ट को सेल करे अच्छे जो है उसके ऊपर। कौन कौन से खदशात और थ्रेट्स हैं पाकिस्तान की एक्सपोर्ट को। सबसे पहले तो जो समझा जाता है कि पाकिस्तान की जो गुड्स हैं वो लो क्वालिटी की हैं, इस वजह से उनकी प्राइजेज़ जो हैं वो लो प्राइजेज़ ऑफ सिलेक्टेड गुड्स एंड सर्विसेज होती हैं, जिस वजह से हाई डिमांड जो है वो डिक्रीज़ की तरफ चल जाती है। इसके अलावा पाकिस्तान की जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन होती है वो भी एक्सपोर्ट्स एंड इंपोर्ट्स को जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब करती है। इसके अलावा एनर्जी क्राइसिस जो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है हद तक, वो भी बहुत ज़्यादा थ्रेट कर रहा है।
اس کے بعد کمپیٹیٹرز جو ہیں وہ ڈے بائی ڈے جو ہے انکریز کرتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان کا کمپیریٹیو ایج جو ہے وہ بہت زیادہ لو جا رہا ہے. اس کے بعد انکریزنگ کنسرنز آف دا امپورٹنگ کنٹریز جو ہیں ان کے سوشل انوائرمنٹ ایشوز، لائٹ چائلڈ لیبر، جنرل بیلنس، وہ سب جو ہیں وہ خطرات بھی پاکستان کو لاحق ہے. اس کے علاوہ دوسری پاکستانی انڈسٹریز کا دوسرے ممالک میں شفٹ ہو جانا بھی بہت بڑی جو ہے وہ چیلنج ہے. اب کس طرح سے فورن ایکسچینج ارننگ جو ہے وہ انکریز کی جائے، بلکہ اور کس طرح سے ہائی کوالٹی گڈس کو اور سروسز کو ایکسپورٹ کیا جائے تاکہ جو انکریزنگ کمپٹیشن ہے اس کا جو ہے وہ فیس کیا جا سکے. یہ سب سے بڑا اس ٹائم چیلنج ہے پاکستان کی ایکسپورٹ کو، جو کہ ڈے بائی ڈے میٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے ٹو ایکسپینڈ دا فورن ایکسچینج آف پاکستان. رسپانس کی اگر ہم بات کریں تو رسپانس کس طرح کا ہے؟ بزنس فرینڈلی ہونا چاہیے، نیشنل اکنامک پالیسیز ایسی بنانی چاہیے جو کہ انکریج کریں ایکسپورٹ کو. جو بھی سرپلس ہائی کوالٹی گڈس ہیں ان کو ایکسپورٹ کر دیا جائے تاکہ آپ کی ایکسپورٹ میں ویلیو ایڈیشن ہو سکے. اس کے علاوہ کچھ ایسی ٹریڈ پالیسیز بنانی چاہیے جو کہ ایک براڈ سیکٹر کو جو ہے وہ کور کر سکیں. گورنمنٹ کو چاہیے کچھ ایسی پالیسی ڈیولپ کرے، ریگولیشنز بنائے، کیپیسٹی بلڈنگ انکریز کرنے کے لیے رولز اینڈ ریگولیشنز کو جو ہے وہ بنائیں. رسپانس پالیسی آبجیکٹیوز کی اگر ہم بات کریں تو پروڈکشن کو انکریز کرنے کے لیے ایفیشنسی انکریز کی جائے، پروفٹ کو انکریز کرنے کے لیے اسٹیک ہولڈرز کو جو ہے انسینٹیوز دیے جائیں، ریوارڈس دیے جائیں. کمپیٹیٹیو ایکسپورٹ بنانے کے لیے جو ہے ہمیں گلوبلائزیشن کی طرف جو ہے توجہ حاصل کرنی چاہیے. سسٹینیبلٹی حاصل کرنے کے لیے ہمیں ایسے پروڈکٹس بنانے چاہیے جو انوائرمنٹ فرینڈلی ہونے چاہیے. اس کے علاوہ گروتھ ریٹ آف پاکستان جو بڑھ رہا ہے ڈے بائی ڈے، اس کے لیے اس کو میٹ کرنے کے لیے، لوگوں کی ضروریات کو میٹ کرنے کے لیے ان ایکسپورٹس کو اور گڈس اینڈ سروسز کو جو ہے وہ بڑھانا چاہیے. پاورٹی کو کم کرنے کے لیے، لوگوں کی جو ہے ایکویلٹی لانے کے لیے انکم کے اندر جو ہے وہ جاب اینڈ اپرچونیٹیز جو ہے وہ ایکسپورٹ سیکٹر کے اندر بڑھانی چاہیے. فورن انویسٹمنٹ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کرنے کے لیے جو ہے وہ فارمولہ لاہے عمل تیار کرنا چاہیے. اب ان اسٹریٹجیز کے اوپر رسپانس میں اور سی جیسے کہ کوئی پروموشن اسٹریٹجی اسٹارٹ کی جائے، کوئی انفورس کیا جائے، ایگزسٹنگ اسٹرینتھ کو جو ہے جو کمیاں پیشیاں ہیں ان کو ٹھیک کیا جائے. اس کے علاوہ جو ہے کوانٹم یعنی کہ تعداد کو، ایکسپورٹ کی تعداد کو ایکسکریز کیا جائے، ایکسپینڈ کیا جائے، اس کی رینج کو، اس کی ویلیو کو، اس کے بینیفٹس کو. اس کے علاوہ اور بہت سارے جو ہیں اکنامک اینڈ ٹریڈ ریلیٹڈ ایشوز ہیں ان کو دیکھا جائے تاکہ ایکسپورٹ کے اندر جو ہے وہ مزید اضافہ ہو سکے. بالکل ایسے ہی ہے، اگر ہم اپنی ایکسپورٹس کو انکریز کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں ایسی پروڈکٹس جیسے ہماری ویٹ، کاٹن ہے، اس کو اتنا گرو کرنا چاہیے کہ وہ ہماری ضرورت سے زیادہ سرپلس بھی ہو جائے. اس سے کیا ہوگا، نہ صرف ہماری پاپولیشن کے لیے جو ہے وہ پروڈکشن جو ہے وہ موجود ہوگی، بلکہ ہم اس کو ایکسپورٹ کر کے جو ہے وہ بہت بڑی حد تک جو ہے نہ صرف اپنا ایکسپورٹ سیکٹر انکریز کر سکتے ہیں، انکم بھی جو ہے انکریز ہو جائے گی. اب وہ کس طرح سے جو ہے ایک سرپلس کیپیسٹی یوٹیلائزیشن کی جائے کہ ہم جو ہے پاسٹ پالیسیز کو جو ہے فی الحال جو ہے ابھی تک یوٹیلائز کرتے آ رہے ہیں، جو کہ جن میں جب تک جو ہے وہ انکریز نہیں ہوگا تب تک ہم جو ہے وہ اپنی آگے نہیں کر سکتی. سو ان کو جو ہے وہ بہتر کرنا چاہیے. اس کے علاوہ جو کیرنگ آؤٹ کیپیسٹی جو ہے اس کا انالیسس کیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ کیپیسٹی کو انکریز کیا جائے. اب پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کو انکریج کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. نہ صرف پبلک یعنی گورنمنٹ جو ہے وہ ایکسپورٹ کو انکریز کرے، بلکہ پرائیویٹ سیکٹر کو بھی جو ہے وہ ایک ایکٹیو پارٹنر بنایا جائے تاکہ وہ بھی ڈیولپمنٹ میں بھرپور حصہ لے سکے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ پرائیویٹ کو ہر طرح سے سپورٹ کرے، ان کی پالیسیز فارمولیشن کے اندر، ان کے ڈسپیوٹ ریزولوشنز کے اندر. اس کے علاوہ جو ہے ان کو چاہیے کہ وہ سینٹرل ایشین ریپبلکس کے اندر جو بھی ان کو ڈیولپمنٹ مل رہی ہے وہ ان کو کریں. اس کے علاوہ ایک اور سلوشن میں ایس ایم ایز یعنی کہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز، ایسی انڈسٹریز جو کہ چھوٹے اسکیل کی اور درمیانے اسکیل کی ہیں، ان کو انکریج کیا جائے تاکہ وہ ایکسپورٹ کے اندر جو ہے وہ بھرپور حصہ لے سکیں. ان کو فائنینس، ٹیکنالوجی، مینجمنٹ پریکٹسز اور انفارمیشن میں جو ہے وہ کافی ہیمپر کیا جائے گورنمنٹ کی طرف سے تاکہ وہ اس میں زیادہ سے زیادہ جو ہیں وہ اپنا بھرپور جو ہے وہ ایکٹیو رول پلے کر سکیں. کنکلیوژن کی اگر بات کریں تو اتنی زیادہ میسیو جو اسٹرائڈس پاکستان میں پائی جاتی ہیں اور اس میں اکنامک ڈیولپمنٹ کی جائے تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ پاکستان اپنی ایکسپورٹس کو جو ہے وہ انکریز کرے.
اپنے جو ہے وہ فیو ایکسپورٹس کو جو ہے اس کے اوپر ریلائنس نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جو ہے ایکسپورٹ کی کوموڈیٹیز کو مزید بڑھانا چاہیے. اس کے علاوہ جیسے ایس ایم ایز کی بات کی گئی، ان کو بڑھانا چاہیے، ان کو جو ہے وہ کرنا چاہیے. اس کے علاوہ جو ہے اکنامک پالیسی کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ براڈ کرنا چاہیے، براڈ اسپیکٹرم کے اوپر، تاکہ اسمال اینڈ میڈیم انڈسٹریز پارٹنر جو ہیں وہ پبلک پارٹنرز جو ہیں وہ انکریج ہو سکیں اور زیادہ سے زیادہ جو ہیں وہ پارٹیسپیٹ کر سکیں، اور ایکسپورٹس انکریج کیا جائے اور ان کو فنڈز فراہم کیے جائیں تاکہ اس سے جو ہے وہ پاکستان کے ایکسپورٹس میں اضافہ ہو. اس سے لیونگ سٹینڈرڈ انکریز ہوگا، جو ویجز میں بہت ڈفرینس ہے وہ بڑھے گا.